प्राइम टाइम के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। आदाब, मैं मोहम्मद अमजद अली। प्राइम टाइम में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन किराम, टेक्नोलॉजी जहां इंसान के लिए बहुत सारी सहूलतें फराहम करती है, बहुत सारे काम आसान होते हैं, मुश्किल काम बहुत आसान हो जाते हैं, नामुमकिन काम मुमकिन बन जाते हैं, वहीं पर टेक्नोलॉजी बहुत सारे ख़राबियां भी अपने साथ लाती है। ख़ास तौर पे इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जिसे आईसीटी कहा जाता है, ये तो ख़ास तौर पे शुरू से बदनाम है। जब कंप्यूटर ईजाद हुआ तो उसके साथ वायरस भी ईजाद हो गया। हर थोड़े अरसे के बाद एक वायरस इंट्रोड्यूस होता है, फिर कंपनियां एंटीवायरस बेचती हैं और इल्ज़ाम यह है कंपनियों पर कि वो वायरस भी वही बनाते हैं। उसके बाद कंप्यूटर्स को इन्फेक्ट होने के बाद वायरस का तोड़ एंटीवायरस बेचते हैं ताकि वो बिजनेस कर सके। हद तो ये हो गई कि अब ऐसी साजिशें होने लगी हैं कि इंसान को नंगा कर दिया जा रहा है। हाल ही में पेगासस का जो स्पाईवेयर है उसका स्कैंडल सामने आया। इसराइली कंपनी ने एक स्पाईवेयर बनाया, हुकूमतों ने ख़रीदा और हुकूमतों ने टेररिज्म से लड़ने के नाम पर अपने अपने ओपोनेंट्स की जासूसी करने में लग गए हैं। ना इससे कोई ब्यूरोक्रेट मुस्तस्ना है, ना जर्नलिस्ट मुस्तस्ना है, हर कोई इसकी चपेट में आ रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी शोर व गुल है और इस ताल्लुक़ से एहतजाज भी बुलंद हो रहा है। पेगासस जो काम कर रहा है, आपके मोबाइल में खुफिया तौर पर दाखिल हो जाता है, उसके बाद आपके मोबाइल में जितना भी कंटेंट है वो देख सकता है। हत्ता कि कभी भी आपका मोबाइल का कैमरा ऑन कर सकता है, कभी भी आपका माइक्रोफोन ऑन कर सकता है। आपकी प्राइवेसी तो बिल्कुल ही भाड़ में गई है। ये बहुत ही संगीन मामला, एक इंसानियत को दागदार करने वाला मामला सामने आया है। इस्लाम ने 1450 साल पहले जो तालीमात दी थी कि आप किसी के ख़िलाफ़ साजिश न रचें, किसी के ख़िलाफ़ जो है गलत बयानबाजी ना करें, गाली गलौज ना करें, गीबत ना करें, और फिर वो जो प्राइवेसी में होने वाले छुपकर करने वाले जो गुनाह होते हैं, आप उससे परहेज़ करें। इंसान ये समझ न सका कि छिपकर करने के बाद ये कैसे किसी को पता चल सकता है। मैं कर लूँगा, अल्लाह से माफ़ी मांग लूँगा, मगर ऐसा नहीं है। आज पेगासस ने यह साबित कर दिया है कि अगर आप छुपकर गुनाह करते हैं तो वो मंजर आम पर कभी भी आ सकता है। तो ये संगीन मामले को लेकर हम पेगासस को इस्लामी अहकामात से जोड़कर देखने की कोशिश करते हैं। हमारे साथ आज तशरीफ़ फरमा है तर्जुमान क़ादरियत शेख सैयद रिज़वान पाशा क़ादरी साहब, जो कि ऐसे मामलात पर गहरी नज़र रखते हैं। काफ़ी दर्स व तदरीस का मामला है और बहुत ही बेहतरीन अंदाज़ बयान के हामिल हैं। तो मैं इनकी काबिलियत से और इनकी मालूमात से मुस्तफ़ीद होने की और आपको भी मुस्तफ़ीद करवाने की कोशिश करता हूँ। रिज़वान पाशा क़ादरी साहब, आपका बीबीएन चैनल पर खैर मक़दम है। बेहद शुक्रिया आपकी याद फरमाई का, और आपने मौका इनायत फरमाया, मैं उसके लिए दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। जी, मौलाना, आपने तो देखा ही होगा कि किस तरह से पेगासस का मामला सामने आया है। और पेगासस जो स्पाईवेयर है, स्पाई यानी कि जासूसी करने वाला एक सॉफ्टवेयर, एक एप्लीकेशन, जो किसी के भी मोबाइल में खुफिया तौर पर दाखिल हो जाता है और उसके बाद वो इंसान की प्राइवेसी बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। सबसे पहले ये प्राइवेसी को इन्वेड करना, यानी कि प्राइवेसी पर हमला करना, ये कैसा है, इसके बारे में बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया है, न बाअदु ज़न्नि इस्मुन वला तजस्ससु वला यग़्तब बाअदुकुम बाअज़ा। ये सूरतुल हुजुरात है। अल्लाह पाक ने इसमें वाज़ेह तौर पर ईमान वालों को और पूरे इंसानों को ये हुक्म दिया है कि ला तजस्ससु, तजस्सुस मत करो। किसी की भी ज़िंदगी में और प्राइवेट लाइफ़ में
داخل ہو کر ان کی معلومات حاصل کرنے کی جستجو نہ کرو، ہر ایک کو جینے کا ایک حق دو۔ یہ اللہ رب العزت کا قرآن مجید میں حکم ہے کہ تجسس نہ کیا جائے، تجسس سے اپنے آپ کو بچایا جائے۔ تجسس کہتے کس کو ہے کہ کسی کی بھی جاسوسی کرنا، کسی کے پرسنل معاملات میں انٹرفیئر کرنا، اس کو جاننے کی کوشش کرنا، یہی تجسس ہے۔ اور اسلام میں اس تجسس کو ناجائز قرار دیا گیا ہے، کیونکہ ہر بندے کی ایک لائف ہوتی ہے، اور یہ ہر بندے کا اپنے پروردگار کے ساتھ ایک معاملہ ہوتا ہے اس کے باطن کا، اس میں انسان کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے۔ اور اسلام نے لا یعنی چیزوں سے بچنے کی مسلمانوں کو دعوت دی ہے، یعنی انسان اپنی زندگی کو سنوارنے پر فوکس کرے، اگر اس کے پاس اور وقت بچ رہا ہے تو وہ دیگر لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرے، مگر لوگوں کے عیب جاننے کی کوشش کرنا یا لوگوں کے عیب تلاش کرنا یہ اسلام میں سخت ناپسندیدہ ہے۔ اسلام نے واضح طور پر ارشاد فرمایا من ستر اللہ سترہ اللہ، جو بندوں کے عیبوں کو چھپاتا ہے اللہ اس کے عیبوں کو چھپایا کرتا ہے، اور جو بندوں کے عیبوں کو اچھالتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس کو ذلیل و خوار کرتا ہے، رسوا کرتا ہے۔ تو سیدھی سیدھی بات یہ ہے کہ کسی بھی حیثیت سے کسی کی بھی پرسنل لائف میں انٹرفیئر کرنا، اس کے معلومات حاصل کرنا، اس کو اسلام نے سخت ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا ہے۔ اسلام نے اس سے منع کیا ہے تمام اپنے ماننے والوں کو، اور اسلام نے اس پر سخت قسم کی ناراضگی کا اظہار کیا ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی یقینی طور پر ان چیزوں کی طرف توجہ دلائی، اور قرآن نے واضح طور پر احکام نازل فرمائے کہ یہ سخت ناپسندیدہ حرکات ہیں۔ یہ تو بات ہوئی کسی کی پرسنل لائف میں جھانکنے کی۔ اب اور ایک قدم آگے بڑھ کے یہ بات ہوتی ہے کہ جو مائکروفون آن ہو جانے والی بات ہے اور کیمرہ آن ہو جانے والی بات ہے، کبھی بھی آن ہو جا سکتا ہے، تو ایسے میں میاں بیوی کے وہ جو انٹیمیٹ معاملات ہوتے ہیں، ایسے میں اگر موبائل کا کیمرہ آن ہو جائے تو کیا کچھ ہو سکتا ہے، اور اس تعلق سے اور کیا سخت حکم ہے؟ پیگسس کا جو معاملہ سامنے آیا ہے، آپ نے جیسا کہ اشارہ بھی دیا، اخبارات میں بھی اس کی دھوم اس وقت مچی ہوئی ہے۔ پیگسس جو اسپائی ویئر ہے، اس کے تھرو جو کام ہو رہا ہے وہ کر کے آ رہے ہیں، کیمرہ استعمال کر رہے ہیں، آڈیو جب چاہے وہ سن سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ پاسورڈز کیا کیا ہے وہ بھی جان سکتے ہیں، اور پھر ریکارڈنگز کر سکتے ہیں انسان کی زندگی کے، واٹس ایپ پر ہونے والی چاٹ وہ لوگ دیکھ سکتے ہیں، اور پھر گیلری میں جا کر فوٹوز کو نکال کر اس کو بلیک میل کر سکتے ہیں، ویڈیوز وہ لوگ بالکل پورا فون ایکسس کر لیتے ہیں وہ لوگ۔ تو یہ یقینی طور پر غلط حرکت ہے۔ اس سے بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ تو اسلام نے 1400 سال پہلے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان والوں کو ہدایت دی تھی کہ اپنے ظاہر کو بہتر بنانے سے زیادہ بہتر یہ ہے کہ اپنے باطن کو زیادہ پاک و صاف رکھو۔ عام طور پر خیر جاسوسی ہو، دنیاوی اگر نقصان ہوتا ہے تو کوئی بڑا نقصان انسان کے لیے نہیں ہے۔ اگر مال کا نقصان ہوتا ہے، وہ لوگ آپ کو پریشان کرتے ہیں، مالی طور پر ایک بہت بڑا نقصان ہے، مگر اس سے بڑا نقصان انسان کے لیے ہوتا ہے کہ اگر اس کے کردار کے اندر کوئی خامی ہے، یا چھپ کر وہ کوئی کرائم کر رہا ہے، اگر وہ برسر بازار آ جاتا ہے تو انسان کو زیادہ ذلتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اسلام نے ہمیشہ سے مسلمانوں کو یہ گائیڈ لائنز دی، قرآن اور حدیث کے ذریعے یہ پیغام دیا گیا، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید۔ اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے کہ انسان جو قول اپنی زبان سے نکالتا ہے، جو لفظ الفاظ بولتا ہے، اس پر باضابطہ ایک نگہبان ہے، لدیہ رقیب عتید۔ تو یہ سیدھی سیدھی بات ہے کہ اسلام نے زیادہ فوکس باطن اور تنہائی کو بہتر بنانے کی طرف دلائی۔ اگر واقعی اس مسئلے کو بندہ اپنی خلوت کو پاک بناتا ہے اور خلوت اس کی نیٹ کلین ہو جاتی ہے، تو پھر وہ زیادہ خوف زدہ نہیں ہوگا۔ اگر اس کو تنہائی میں کرائم نہیں کرتا، یا تنہائی میں کوئی ایسی ڈیلنگز نہیں کرتا جو اس کے لیے نقصان کا باعث ہے، تو یہ اس کے لیے کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ چونکہ پیسے آج ہیں، اکاؤنٹ سے اگر وہ لوگ پیسے نکال لیتے ہیں تو وہ کوئی بڑا نقصان نہیں ہے۔ اصل جو نقصان ہوتا ہے وہ باطن میں چھپ کر گناہ کرنے کا نقصان ہوتا ہے، اور اسلام نے اس کی سخت نفی کی ہے کہ چھپ کر کوئی گناہ نہ کیا جائے۔ اللہ کے حبیب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولكن اللہ ينظر الى قلوبکم واعمالکم۔ اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، تمہارے ظاہر کو نہیں دیکھتا، اللہ تعالیٰ تمہارے قلب کو اور تمہارے باطن کو دیکھا کرتا ہے۔ تو اسلام نے سنوارنے کے حوالے سے جو تاکید کی ہے
وہ یہی تاکید کی ہے کہ ظاہر سے زیادہ انسان اپنے باطن کو سنوارے. اگر باطن پاک ہے، اگر باطن عمدہ ہے، اگر باطن اجلا ہے اور باطن روشن ہے، تو پھر پیگسس ہو یا کوئی اور وائرس ہو، انسان اس قدر زیادہ خوف زدہ نہیں ہوتا. وہ ایک ہے، بس ایک پرابلم ہے، اس کو پرابلم کی حد تک دیکھا کرتا ہے. اگر باطن خراب ہے اور خلوتیں اگر ناپاک ہیں، تو پھر یہ بہت بڑا پرابلم بن کر پیگسس کسی بھی انسان کی زندگی میں داخل ہوگا. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے بار بار تاکید کی ہے کہ اپنے باطن کو نیٹ رکھو، چونکہ یہ اللہ دیکھا کرتا ہے. اور آپ دیکھیں اگر قرآن مجید پڑھیں گے تو اللہ پاک نے واضح طور پر ارشاد فرمایا من خشی الرحمن بالغیب، سورۃ یاسین کی 8ویں 9ویں جو کوئی آیت ہے، اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے من خشی الرحمن بالغیب، جو تنہائی میں اللہ سے ڈرے، فبشرہ بمغفرۃ واجر کریم. اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے میرے حبیب، ایسا شخص جو غیب میں، لوگوں کی موجودگی میں نہیں، لوگوں کی غیر موجودگی میں اللہ سے ڈرے اور اللہ کا خیال رکھ کر زندگی گزارے، جو تنہائیوں کو پاک کرے، من خشی الرحمن بالغیب فبشرہ بمغفرہ. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں میرے حبیب، ایسے بندے کو دنیا ہی میں خوشخبری دے دیجئے مغفرت کی، فبشرہ بمغفرہ واجر کریم، اور پھر بزرگ اجر کے لیے اور عظیم اجر کے لیے کی بشارت اپنے اس امتی کو دے دیجئے جو تنہائی میں اللہ سے ڈرتا ہے. اسی کو اللہ پاک نے ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا الم یعلم بان اللہ یرا، یہ سورۃ العلق میں اللہ پاک نے ارشاد فرماتا ہے کیا وہ نہیں جانتا کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے. اللہ پاک نے اسی کو ایک اور مقام پر یوں واضح کیا وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، اے میرے بندو وہ تمہارے ساتھ ہے، یعنی اللہ تمہارے ساتھ ہے، تم جہاں کہیں چلے جاؤ. یہ ساری کی ساری آیتیں، اس طرح کی بہت سی آیتیں آپ قرآن مجید کے مقام پر اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، تم جس طرف بھی رخ پھیرو گے تمہیں اللہ کا جلوہ نظر آئے گا. یہ ساری کی ساری چیزیں ایسی ہیں جس میں انسان کو یہ خصوصی ہدایات دی گئی ہیں کہ انسان کو کبھی بھی اپنی خلوت کو اور اپنی تنہائی کو ناپاک نہیں ہونے دینا ہے. کوئی بھی ایسا کرائم نہیں کرنا ہے جو چھپ کر وہ کرے. کرائم تو چاہے ظاہر میں ہو یا باطن میں ہو ناپسندیدہ ہے، مگر اسلام میں باطن میں کیے جانے والا کرائم اس واسطے زیادہ سخت ناپسندیدہ ہے کہ وہ اللہ کو اگنور کرنا ہے، اللہ رب العزت کے کو اگنور کرنا ہے. اور اسلام کہتا ہے کہ یہ ایک مسلمان ایسا نہیں کر سکتا. تو پیگسس کا جو پرابلم ہے یہ بیسیکلی ان کو زیادہ ستائے گا جن کی خلوتیں پاک نہیں ہے. جنہوں نے خلوتوں کو پاک کر لیا ہے ان کو پھر یقینی طور پر پرابلم تو ہوگا، مگر ان کے لیے پرابلم کوئی بہت بڑا پرابلم نہیں بنے گا جن کی خلوتیں پاک ہیں. تو پیگسس سے بچنے کے لیے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی جو 1400 سال پہلے کی تعلیمات ہے، اور کرائم کو اگر آپ روکنا چاہتے ہیں تو آپ دیکھیں اسلام نے دونوں چیزوں سے منع کر دیا، تجسس سے بھی منع کیا اور تنہائی میں کرائم کرنے سے بھی منع کر دیا. تو پھر قصہ ہی ختم ہو گیا. اگر اسلام کو فالو کیا جائے تو یہ قصہ بالکل ختم ہو جایا کرتا ہے. تو مسلمانوں کی ذمہ داری اس زمانے میں بالخصوص زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ وہ اسلام کے اس عالمگیر پیغام کو پوری دنیا تک پہنچائیں. اور اگر مسلم نوجوان اگر پیگسس کو استعمال کرتے ہیں تو یہ ان کے لیے تو بالکل ناجائز اور انتہائی گمراہی کی بات ہوگی کہ وہ کسی کی بھی پرسنل لائف میں انٹرفیئر کریں. جی، اور اس سے پہلے سے بھی کافی عرصے سے ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ موبائل اور کمپیوٹر ہیک ہوتا ہے. ہیکنگ ایک چھوٹے لیول پہ ہوتی ہے جس میں کمپیوٹر پہ یا موبائل میں جو ہے ایکسیس کر جاتے ہیں اور ڈیٹا. اب تو یہ تو پیگاسس کا معاملہ تو بہت ہی بڑا اور لارج اسکیل پہ آ چکا ہے. اب میں یہ جاننا چاہوں گا کہ ٹھیک ہے آپ کا باطن، آپ کا خلوت یعنی کہ پرائیویٹ لائف آپ ٹھیک کر لیں گے، مگر یہ جو کیمرہ کبھی بھی آن ہونے کی بات ہے پیگاسس میں، اس میں خاص طور پہ ایسی خواتین جو پردہ دار ہیں اور وہ ان کے گھر میں موبائل فون ہے شوہر کے پاس یا ان کے خود کے پاس، اور اگر یہ سمجھ رہی ہیں کہ ان کا پردہ باقی رہا تو یہاں پہ ان کی غلط فہمی ہے، پردہ جاتا رہے گا. تو اس معاملے میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ جی، آپ نے جیسا کہ ارشاد فرمایا خواتین کے پردے کا بھی اس میں ایشو ہو رہا ہے. تو اب اس پر کوئی نہ کوئی پلان بنانا ہوگا اور اس پر غور و فکر کرنا ہوگا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا کہ پیگسس ہر انڈیویجول کے پیچھے کام کرے گا. یقینی طور یہ پر بات تو ایسے لوگ جو بہت بڑے شخصیتیں ہیں، قانونی اعتبار سے جن کا بہت بڑا مقام ہے یا دنیاوی اعتبار سے جو بہت بڑے بزنس
आइकन समझे जाते हैं, या बहुत पॉलिटिकली उनका कोई बहुत बड़ा मर्तबा है, या बिजनेस की फील्ड में वो, या फिर कानून में वो बड़ी पोजीशंस पर जो लोग होंगे, उनके लिए ये सारे के सारे मसाइल हैं। आवाम हर बंदे के तो फ़ोन में कोई कोशिश भी नहीं करेगा कि पेगासस के ज़रिए उसके फ़ोन को हैक किया जाए। तो ये जनरल ख़वातीन के लिए तो मैं नहीं समझता कि किसी खौफ़ की बात है। ये उनके लिए है जो वाक़ई बहुत बड़ी पोज़ीशंस पर हैं। मगर मुसलमान कोई भी हो, इन हालात में उसको इतनी बात तो ज़रूर समझनी है कि ये कभी भी कुछ भी मेरे साथ हो सकता है। तो मुझे अल्लाह और उसके रसूल का खौफ सबसे पहले खाना चाहिए, और फिर ये दुनियावी जो ज़िल्लतें हैं उससे अपने आप को अगर बचाना है तो मुझे अपनी खलवत पाक करनी चाहिए। खलवत को पाक करना और प्राइवेसी को नीट क्लीन करना, ये इस्लाम की पसंदीदा चीज़ों में से है। हम्म, और मैं एक हिकायत ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा जिससे बात और क्लियर होगी, और पेगासस के हवाले से भी, और उसके अलावा तन्हाई में अल्लाह से डरने के हवाले से भी इंसान का ज़हन बनेगा। एक मिसाल मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका से, कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने बयान फरमाया, सही बुखारी में भी है, सही मुस्लिम में भी है, बहुत मशहूर मारूफ रिवायत है कि 3 दोस्त जा रहे हैं, बनी इसराइल का ये वाक़या हुज़ूर ने बयान फरमाया अपनी मजलिस में। 3 लोग मिलकर सफ़र में थे, बारिश बहुत तेज़ी के साथ शुरू हो गई, तो वो लोग एक गार के अंदर दाखिल हो गए। गार के अंदर वो जो ही दाखिल हो गए, उन लोगों ने समझा कि हम इत्मीनान से बैठेंगे, जब बारिश खत्म हो जाएगी तो हम बाहर निकल कर फिर अपना रास्ता लेंगे। मगर देखते ही देखते एक चट्टान ढलती हुई आई, और गार के सिरे पर आकर गार के दरवाजे को उस चट्टान ने बंद कर दिया। वो चट्टान बहुत बड़ी थी, 3 लोग अंदर थे, और उन लोगों ने अपनी पूरी ताकत लगा दी, मगर वो तीनों के तीनों चट्टान को हिलाने में नाकाम रहे। उन लोगों ने बहुत कोशिश की, वो तीनों के तीनों नाकाम हो गए। तो तीनों में से पहले शख्स ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में इल्तिजा की, और अपने एक एक अमल को उसने वसीला बनाया। ये आपको मिलता है, बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है। हम्म, तो अमल को उसने क्या वसीला बनाया, उसने कहा, मैं एक मर्तबा, मेरा तरीक़ा परवरदिगार ये था कि मैं रोज़ाना शाम में आता था, अपने माँ-बाप को पहले दूध पेश करता था, वो चरवाहा था, बकरियाँ चराता था। तो माँ-बाप को पहले दूध पेश करता था, फिर अपने बच्चों को मैं दिया करता था पीने के लिए। एक दिन रात में मुझे आने में ताख़ीर हो गई, तो मेरे माँ-बाप ने दूध नहीं पिया, तो मैं उस वक़्त तक मैंने अपने बच्चों को दूध नहीं दिया जब तक कि माँ-बाप उठकर दूध ना पी लें। ऐ अल्लाह, अगर ये काम अपने माँ-बाप की खिदमत जो मैंने की है, अगर तेरी रज़ा की खातिर की है, तो इस चट्टान को हटा दे। तो थोड़ा-सा उसमें रास्ता बन गया, हवा आने जाने लगी, और उन लोगों को इत्मीनान का सांस नसीब हुआ। दूसरा जो इसी पेगासस से रिलेटेड, या तन्हाई और प्राइवेसी को पाक करने के हवाले से है, दूसरे शख्स आगे बढ़े, उन्होंने कहा, ऐ परवरदिगार, मेरी सगी चचेरी बहन थी, मैं उनसे बड़ी मोहब्बत करता था, बहुत पसंद करता था। मैंने रिश्ता भी भेजा था, मगर मेरी आमदनी कम होने की वजह से मेरे चचा ने रिश्ते को रिजेक्ट कर दिया, और उस लड़की की कहीं और शादी हो गई। अल्लाह ने उसको औलाद से नवाज़ दिया, फिर उसके शौहर का इंतकाल हो गया, और उन उन दिनों में मैं बहुत अमीर आदमी बन चुका था। मेरी सगी हुई चचेरी बहन वो मेरे पास आई, और आकर उसने मदद का मुझसे मुतालबा किया। मैंने कहा, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ, मगर मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, मैं तुम्हारे साथ गुनाह करना चाहता हूँ। वो औरत कैरेक्टर वाली औरत थी, उसने इनकार कर दिया, चली गई। मगर बच्चों की भूख, बच्चों की प्यास, बच्चों का रोना उससे बर्दाश्त नहीं हुआ, फिर आई गुनाह करने की नीयत के साथ। और वो कहते हैं कि मैं और वो थे, वो काँप रही थी वो खातून। मैंने उससे पूछा, तुम डर क्यों रही हो? उसने कहा, ये खौफ किसी इंसान का नहीं है, ये खौफ मेरे खुदा का है। उसने कहा, दरवाज़े तो बंद हैं। उस औरत ने कहा, दरवाज़े तो बंद हैं, मगर मेरा अल्लाह दरवाज़ों के अंदर भी देखा करता है। ये उसके जुमले में बहुत असरअंदाज़ हुए उस मर्द पर, और उसने कहा, ये रकम जितनी है ये भी तुम ले जाओ। जब तुम मजबूर होकर अल्लाह से डरती हो, तो मुख्तार होकर मुझे भी अल्लाह से डरना चाहिए। तो तो फिर उन्होंने दुआ की, और अल्लाह ताला ने रास्ता बनाया। वाक़या मैं पूरे का पूरा नहीं अर्ज़ करना चाहता, बस खुलासा ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने इस वाक़ये के ज़रिए उम्मत मुस्लिमा के नौजवानों को ये पैगाम दिया कि तन्हाइयों को पाक करने की कोशिश करो। चूँकि जो बंदा अपनी तन्हाई को पाक करता है, तो अल्लाह ताला उस पर खुसूसी करम फरमाता है, और उसकी दुआएँ, वो मुस्तजाबुद दावात बन जाता है। उसकी दुआएँ कबूल होने लग जाती हैं। वो जिसके हक़ में दुआ करता है, अल्लाह कबूल फरमा लेता है उस बंदे की, जो अपनी अपनी प्राइवेसी को और प्राइवेट लाइफ़ को नीट क्लीन बनाने की कोशिश करता है। तो पेगासस का जितना मामला है, इस हवाले से भी एक बात तो ये है कि ये अवाम पर तो इसका असर होने वाला है नहीं। इसका असर सोसाइटी के ख़वास पर होगा, सेलिब्रिटीज़ पर होगा, नामवर शख्सियात पर होगा। तो एक तो उनको ज़्यादा, दूसरा ये है कि अपनी प्राइवेसी को अगर हम नीट क्लीन बनाने की कोशिश करें, तो फिर ये मामला बहुत बड़ा नुकसान तो नहीं होगा। एक एक होता है दौलत का जाना, एक होता है इज़्ज़त का जाना। दौलत का जाना ये कोई बहुत बड़ा नुकसान नहीं है। दौलत आनी-जानी है, आती-जाती रहती है, पेगासस के ज़रिए अगर जाती है तो जाए। मगर अगर इज़्ज़त जाती है, तो ये बहुत बड़ा नुकसान होता है किसी भी इंसान का, कि वो
اس کی عزتیں پامال ہوں. تو پیگاسس کے ذریعے دونوں معاملات ہیں. تو نقصان اگر دولت کا ہو تو کوئی بڑا نقصان میں نہیں سمجھتا کہ ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا. پیگاسس کا جہاں تک معاملہ ہے وہ بڑے بڑے لوگوں کے اوپر اپلائی ہوتا ہے، یہ بات تو درست ہے، مگر یہ بھی بات جو ہے حقیقت ہے کہ ہر کوئی جو ٹیکنالوجی جو انوویشن ہوتا ہے شروع میں مہنگا ہوتا ہے اور شروع میں ایلیٹ کلاسز کے لیے، خواص کے لیے ہوتا ہے، مگر جیسے جیسے بات آگے بڑھتی ہے تو وہ سستا ہو جاتا ہے. جس طرح سے موبائل فون جب شروع میں آیا تھا، خود موبائل فون مہنگا تھا، موبائل فون کے کالز مہنگے تھے، انکمنگ کالز کے پیسے لیے جاتے تھے. اب یہ حال ہے کہ ہر کس و ناکس کے پاس موبائل ہے. تو بہرحال یہ جاسوسی ٹیکنالوجی بھی عام انسان تک پہنچ سکتی ہے. بہر کیف آپ کو احتیاط کی ضرورت ہے. جو پردہ دار خاتون ہے اگر ان کو پردہ برقرار رکھنا ہے تو احتیاط حد درجے کی کرنی چاہیے، ورنہ آپ غلط فہمی کا شکار رہیں گے کہ آپ پردے میں ہیں مگر پردے میں نہیں ہیں. مولانا آپ کا BBN چینل پہ ہم سے بات کرنے کا بہت شکریہ. تو ناظرین کرام، یہ تھے جناب مولانا شیخ سید رضوان پاشا قادری صاحب. یہ ہمیں جو ہے کس طرح سے اسلامی احکامات کی پابندی کریں گے اور اپنی پرائیویٹ لائف اگر درست رکھیں گے تو پیگاسس جیسے حملوں سے ڈرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. ہاں تھوڑا بہت نقصان دولت کا اگر ہوا تو غم نہیں، مگر عزت کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. بہر کیف اگر احکامات خداوندی پہ اگر آپ پابندی کریں گے تو یہ خوف بھی جاتا رہے گا. اب دیکھنا ہے آگے آگے کیا کیا ہوتا ہے، ٹیکنالوجی ہم کو کیا کیا پیش کرتی ہے. ٹیکنالوجی کا اچھا استعمال کریے، فائدہ اٹھائیے، سرخرو ہوئیے اور عوام میں بھی جو ہے پازیٹیو میسج پہنچائیے. اس امید کے ساتھ آج کا پروگرام یہیں ختم کرتے ہیں. اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. شب بخیر.